کراچی کی متعدد عیدگاہوں میں گندگی اور کچرے کے ڈھیر لگے ہیں۔ گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی یہاں نماز عید کے اجتماعات نہیں ہو سکیں گے۔ خورشید عالم رپورٹ کر رہے ہیں۔ برسوں گزر گئے، نیو کراچی سیکٹر 5J کی یہ عیدگاہ اسی طرح گندے پانی کا جوہر بنی ہوئی ہے۔ اس سال بھی یہاں نماز عید ادا نہیں ہو سکے گی۔ 8-9 سال ہو گئے اس کی نماز نہیں ہو رہی، روڈوں پر جانا پڑتا ہے، اب کیا کریں، مجبوری ہے، کیا کریں، ابھی بھی روڈ کی صفائی کرا رہے ہیں، جا کے دیکھ لو۔ اور یہ ہے 11D کا عیدگاہ گراؤنڈ۔ گندے پانی کی نکاسی تو ہو گئی مگر کچرے کا ڈھیر یہاں سے صاف نہیں ہو سکا۔ 3 سال سے یہاں پہ عید کی نماز نہیں ہو رہی ہے، 3 سال ہو گئے تقریباً۔ یہ بن بھی رہا تھا تو مطلب اس کا کام رک گیا۔ یہاں کچرا ڈال جاتے ہیں سارے لوگ، اس طرف کے بھی، اس طرف کے بھی، اب کیا کرایا۔ واٹر بورڈ کے ذمہ دار کہتے ہیں نکاسی آب کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیمرامین کامران الدین کے ساتھ خورشید عالم، سما، کراچی۔